سندھ حکومت کا خواجہ سراؤں کے لیے بڑا اقدام، سندھ پولیس میں خواجہ سراؤں کو بھرتی کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ فیصلہ وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت اجلاس میں کیا گیا۔ مراد علی شاہ کا کہنا ہے کہ خواجہ سراؤں کو قومی دھارے میں شامل کرنا ہے، خواجہ سراؤں کے مثبت کردار کو بڑھانے کے لیے ملازمتوں میں کوٹا مختص کرنا ضروری ہے۔ بات کریں گے وکاس باکر سے۔ وکاس، آگاہ کیجیے گا، کتنا کوٹا مختص کیا جائے گا؟ جی بالکل، آج وزیر اعلیٰ سندھ سعید مراد علی شاہ کی زیر صدارت سندھ پولیس کے حوالے سے ایک اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا۔ اجلاس میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ سندھ میں پولیس کا تھانہ کلچر تبدیل کرنے کے لیے ہر تھانے کے ایس ایچ او کو مالی اختیارات دیے جائیں گے اور ہر تھانے کے لیے 50,000 روپے کا ایک بجٹ مختص کیا جائے گا جو کہ غیر انتظامی اخراجات پر ہوگا۔ جبکہ سندھ حکومت نے یہ بھی فیصلہ کیا ہے کہ سندھ پولیس سمیت صوبے کے تمام محکموں میں خواجہ سراؤں کے لیے 90% کوٹا مختص کیا جائے گا اور خواجہ سراؤں کو سندھ پولیس سمیت تمام صوبائی محکموں میں بھرتی کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا کہ خواجہ سراؤں کو اوپن میرٹ پر بھی بھرتی کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ بھی فیصلہ کیا گیا ہے کہ سندھ پولیس کا جو اسپتال ہے اسے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت چلایا جائے گا، جبکہ اے ایس آئی، ہیڈ کانسٹیبل اور کانسٹیبل کی اسامیاں پنجاب پولیس کے برابر کرنے کا بھی حکم جاری کر دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ کا کہنا ہے کہ تمام پولیس اہلکاروں کی مراحت اور ان کی اسامی اپ گریڈ کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ کہنا ہے کہ سندھ پولیس کی تبدیلیوں کے بعد وہ عوام اور پولیس کے درمیان ایک مثبت تبدیلی دیکھنا چاہتے ہیں۔ جی ٹھیک ہے وکاس، آپ کا بہت شکریہ۔